बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं जावेद बलोच और उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। मेरे सामने आज एक फ़ैसला पड़ा हुआ है और इस फ़ैसले के मुतल्लिक मैं आपको आगाह करने जा रहा हूं। कहने को तो ये फ़ैसला है एक ज़मानत मुस्तरद करने के हवाले से, और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ने ये फ़ैसला जारी किया है साइफ़र साजिश केस में। लेकिन इस फ़ैसले में काफ़ी सारी चीज़ें ऐसी हैं जो इंडिकेट कर रही हैं, जो बता रही हैं कि मुस्तक़बिल में इस केस में क्या हो सकता है और क्या चीज़ें सामने आ सकती हैं और फ़ैसला जो है वो इस केस का क्या आ सकता है। ये फ़ैसला जो है वो साइफ़र साजिश केस में शाह महमूद कुरैशी की ज़मानत मुस्तरद करने के हवाले से है, जो उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो है वो इस्तदा की थी। वो ज़मानत की दरख्वास्त जो है मुस्तरद कर दी गई और 10 सफ़हात पर मुश्तमिल ये फ़ैसला जारी किया गया है। इसके मुतालिक आपको आगाह करेंगे और फिर हम बताएँगे कि साइफ़र साजिश केस में इमरान खान साहब को कितनी सज़ा हो सकती है। सज़ाए मौत या उम्र की सज़ा जो है इस केस में हो सकती है, और ये मैं नहीं कह रहा, ये इस फ़ैसले में लिखा गया है, बताया गया है कि इस केस की सज़ा क्या है और कितनी सज़ा जो है वो हो सकती है। हमारे साथ जुड़े जुड़े रहिएगा। इस केस से मुतल्लिक आपको तफ़सील बताना चाह रहे हैं और हमें अपनी आरा से जो है वो ज़रूर आगाह करें। ये जो मेरे सामने डॉक्यूमेंट है, ये वो फ़ैसला है जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब ने जारी किया है। फ़ैसला ये है कि शाह महमूद कुरैशी ने साइफ़र साजिश केस में इस्लामाबाद हाई कोर्ट से ज़मानत की दरख्वास्त की थी और ज़मानत की दरख्वास्त जो है वो मुस्तरद कर दी गई और इसका तफ़सीली फ़ैसला जो है वो जारी किया गया। अब इस फ़ैसले में ये कहा गया है कि चेयरमैन तहरीक-ए-इंसाफ पर लगी जो दफ़ात हैं साइफ़र साजिश केस में, कि चेयरमैन तहरीक-ए-इंसाफ पर जो लगी दफ़ात हैं, उसमें उम्र कैद और सज़ाए मौत की ये दफ़ात हैं और ये इसमें इतनी सज़ा जो है वो हो सकती है, सज़ाए मौत हो सकती है या जो है वो उम्र कैद की सज़ा हो सकती है। अब वो कहते हैं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट अपने फ़ैसले में ये कह रही है कि शाह महमूद कुरैशी को भी इसी तनाज़ुर में देखा जाएगा। बिलाशुबा ज़मानत जो है वो सज़ा रोकना नहीं, लेकिन उम्र कैद की सज़ा या सज़ाए मौत की जो मुल्ज़मान हैं, मुल्ज़मान को अदालतें ज़मानत देते हुए एहतियात से काम लेती हैं। इस किस्म के केसेस में जब तक माकूल वजह मौजूद ना हो, तो ज़मानत जो है वो नहीं दी जा सकती। अब ये इस फ़ैसले में ये बताया गया है कि जो साइफ़र साजिश केस में तहरीक-ए-इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान पर और शाह महमूद कुरैशी पर जो दफ़ात लगी हैं, उस दफ़ात के तहत उन्हें सज़ाए मौत या उम्र कैद की सज़ा हो सकती है। इस केस का ट्रायल जो है वो जारी है। शाह महमूद कुरैशी की ज़मानत जो है वो मुस्तरद हो गई और उसमें वजूहात बयान की गई हैं कि किन वजूहात की बिना पर बेल ग्रांट की जा सकती है, और अगर कोई सज़ाए मौत या उम्र कैद के मुल्ज़मान हों तो अदालतें उन्हें बेल ग्रांट करने से एहतियात से काम लेती हैं। अब उसमें इस फ़ैसले में मज़ीद क्या कहा गया है, उसमें कहा गया है कि ट्रायल पहले ही शुरू है। मुनासिब बैलेंस ट्रायल कोर्ट जो है वो जल्द ट्रायल मुकम्मल करने की हिदायत से ही हासिल हो सकता है, और जो 248 का इस्तिस्ना है, सिर्फ़ ऑफ़िशियल ड्यूटी के लिए ही होता है। शाह महमूद कुरैशी पर जलसे में तकरीर का इल्ज़ाम है। शाह महमूद कुरैशी पर 27 मार्च की जो जलसा में तकरीर उन्होंने की थी साइफ़र से मुतल्लिक, उसका इल्ज़ाम है उस एफ़आईआर में, वो ऑफ़िशियल ड्यूटी में नहीं आता। और इस फ़ैसले में ये कहा गया है कि जो ट्रायल कोर्ट है उसको हिदायत की गई है कि इस केस का फ़ैसला 4 हफ़्तों के अंदर जो है वो मुकम्मल किया जाए। तो नाज़रीन, मामला ये है कि साइफ़र साजिश केस आपके इल्म में है कि अमरीकी साजिश का बयानिया जो चलाया गया था, खान साहब ने जो है वो एक जलसे में साइफ़र जो है वो अपनी जेब से निकाल के
لہرایا تھا اور بتایا تھا کہ جناب یہ سازش ہو رہی ہے ہماری حکومت کے خلاف، اور تحریک عدم اعتماد لائی جا رہی ہے، اور یہ کیا جا رہا ہے اور وہ کیا جا رہا ہے، اس میں امریکہ ملوث ہے۔ آلدو بعد میں امریکی سازش کے بیانیہ سے جو ہے وہ تحریک انصاف کے چیئرمین ہٹ گئے تھے، اور جو ہے وہ یو ٹرن لے لیا تھا، لیکن اس سائفر کو بنیاد بنا کر کہ جو ایک آفیشیل ڈاکومنٹ تھا وہ پرائم منسٹر ہاؤس کیسے گیا، آپ کے علم میں ہے کہ فارن آفس کی ڈائریکٹر نے بھی اپنا بیان ریکارڈ کرا دیا، ان کے ملازمین جو ڈی کوڈ کرتے ہیں سائفر کو انہوں نے بھی اپنا بیان ریکارڈ کروا دیا، اور معاملہ یہ تھا کہ اس آفیشیل ڈاکومنٹ کو خان صاحب نے کہاں کیا ہے، وہ مل نہیں رہا، اور اسی کیس سے متعلق پھر ایف آئی آر درج ہوئی، اور ایف آئی آر کے بعد اب یہ مقدمہ جو ہے زیر سماعت ہے، اور اس کی اڈالہ جیل میں سماعت جو ہے وہ ہو رہی ہے، اور اس میں شاہ محمود قریشی بھی ہیں، تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان صاحب بھی ہیں، اور باقی ملزمان بھی ہیں، اور ان پر جو الزام ہے وہ سائفر گم کرنے کا بھی ہے، آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کی خلاف ورزی کا بھی ہے، اور باقی دیگر الزامات ہیں، لیکن اس فیصلے کے بعد جو ہے صورتحال بڑی تشویشناک جو ہے وہ سامنے آئی ہے۔ پہلے کسی کورٹ کے فورم پر ایک ایف آئی آر ہے، ایف آئی آر میں جو دفعات ہیں وہ تو ڈیفینیٹلی جو ہے وہ پتہ ہوتا ہے کہ اس دفعہ کی کیا سزا ہے یا کیا سزا ہو سکتی ہے، لیکن اسلام آباد ہائی کورٹ کے فیصلے میں اس کا ذکر جو ہے وہ کیا گیا ہے کہ اس جو دفعات لگائی گئی ہیں تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان پر، ان کی سزا جو ہے وہ یا تو سزائے موت ہے یا عمر قید کی سزا ہے۔ تو اس سے معاملہ جو ہے وہ نظر یہ آ رہا ہے کہ آئندہ چند دنوں میں، آئندہ کچھ ہی دنوں میں، جن کے چند ہفتوں میں جو ہے اس کیس کا فیصلہ سامنے آنے والا ہے، اور ٹرائل کورٹ کو بھی ہدایت کی گئی ہے کہ ودن 4 ویکس یعنی کہ 4 ہفتوں کے اندر، یہ 4 ہفتے جو ہے وہ بن رہے ہیں یکم جنوری سے پہلے پہلے، یعنی کہ نیا سال شروع ہونے سے پہلے پہلے اس کیس کا فیصلہ بھی آ سکتا ہے۔ اگر یہ 4 ہفتے ہم دیکھیں تو دسمبر میں یہ فیصلہ جو ہے وہ دسمبر کے آخری ہفتے میں آ سکتا ہے، اور نئے سال جو ہے جب شروع ہوگا تو تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کو اس کیس میں کوئی نہ کوئی سزا جو ہے یا جو بھی کورٹ فیصلہ کرے گی اس کا فیصلہ جو ہے وہ سامنے آ جائے گا۔ اب اس سے پہلے آپ کے علم میں ہے کہ توشہ خانہ کیس میں عمران خان کو جو ہے وہ سزا ہوئی تھی، اور وہ اپنی سزا بھگت رہے ہیں، اور اب جو ہے وہ سائفر سازش کیس کا فیصلہ بھی آنے والا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ 190 بلین پاؤنڈ کا جو ریفرنس ہے وہ بھی تیار ہو رہے ہیں، اور وہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ بہت جلد جو ہے وہ نیب کورٹ میں دائر کر دی جائیں گے، اور اس کے علاوہ جو ہے وہ جو توشہ خانہ کیس جو تحائف کیس ہے نیب تحقیقات کر رہا ہے، اس میں بھی جو ہے وہ ریفرنس جلد ہی کورٹ میں چلا جائے گا، اور پھر ثانیہ 9 مئی کے کیسز جو ہے وہ الگ ہیں۔ تو معاملہ بڑا لمبا ہے، اور بڑی لمبی جو ہے وہ چیزیں چلیں گی، فیصلے پہ فیصلہ۔ اگر ایک فیصلہ آ چکا ہے، ایک فیصلہ پائپ لائن میں ہے، آپ کہہ لیں کہ فائنل جو اس کا راؤنڈ ہے وہ شروع ہو چکا ہے، اور اسلام آباد ہائی کورٹ کی طرف سے بھی یہ کہا گیا ہے کہ 4 ہفتوں کے اندر جو ہے وہ اس کیس کا فیصلہ سنا جائے، تو بڑی اہمیت کی حامل ہے یہ ہدایت، اور اگر دسمبر میں یہ اس کا فیصلہ آتا ہے تو پھر صورتحال کافی مزید خراب ہو جائے گی، خراب پہلے ہی ہے، اور مزید خراب ہو جائے گی، اور تحریک انصاف جو ہے وہ کہاں پر جا رکے گی اس کا کوئی اندازہ لگانا جو ہے وہ اتنا آسان نہیں ہے کہ تحریک انصاف جو ہے اس کا مستقبل کیا ہوگا، تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کا مستقبل کیا ہوگا، یہ سامنے نظر آ رہا ہے جس طرح کے کیس چل رہے ہیں، اور جس طرح کے جو ہے وہ ٹرائل چل رہے ہیں، اور جس طرح چیزیں آگے بڑھ رہی ہیں ثبوت کے ساتھ، شواہد کے ساتھ، اس سے لگ یہ رہا ہے کہ آئندہ آنے والے الیکشن میں تو کم از کم نہ تحریک انصاف کہیں نظر آ رہی ہے، اور نہ تحریک انصاف کے چیئرمین کہیں نظر آ رہے ہیں، کیونکہ ان پر وہ ڈسکوالیفائی بھی ہو چکے ہیں، سزا بھی ہو چکی ہے، اور مزید کیسز میں بھی اگر سزا ہو گئی تو پھر جو ہے ان کا سیاسی مستقبل جو ہے بالکل ہی ختم ہوتا نظر آ رہا ہے۔ یہ تھی آج کی صورتحال، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔